अस्सलाम वालेकुम दोस्तों एम ई एस के ज्वाइनिंग लेटर इशू तो हो गए, लेकिन काफ़ी लोगों को एस एम एस ही नहीं आए, ना नॉट सिलेक्ट के आए हैं और ना ही सिलेक्ट के आए हैं, ना ही कोई कॉल लेटर आया है। जिनको आ गए हैं उनके ये वीडियो किसी काम की नहीं है मेरा भाई। ये उन लोगों के लिए मैंने वीडियो बनाई है जिनको कोई मैसेज नहीं आया, ठीक है, क्योंकि उनके ज़हन में बहुत सारे ख़दशात हैं और वो इंतज़ार कर कर के थक चुके हैं। इसलिए मैंने ये एक तफसीली वीडियो बनाई है जिसमें जो मेरे ज़हन में सवालात थे या जो आप लोगों ने मुझसे पूछे हैं उन सब का जवाब मैं बड़ी तसल्ली से दूंगा। ये भी इतनी लंबी वीडियो बनाने का मकसद यही था कि ताकि आपका जहन क्लियर हो सके, ठीक है, कि अब हमने मज़ीद इंतज़ार करना है या नहीं करना। इसमें 1 से 5 वाले भी शामिल हैं और 6 से 14 वाले, टोटल जितनी ही पोस्ट थी वो सब शामिल हैं। और आपने वीडियो पूरी देखनी है ताकि आपको तसल्ली से समझ आ सके कि मैसेज अब मज़ीद आएंगे नहीं आएंगे, क्या पोजीशन होगी, ठीक है। सारी चीज़ें मैं तसल्ली से इसमें डिस्कस करूँगा। तो दोस्तों एक बात सबसे पहले कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब एम ई एस के बाद अब जितनी जॉब आएंगी उसकी अपडेट आपको मिलेंगी। अगर आप चाहते हैं आपको डेली का इश्तिहार मिले तो डिस्क्रिप्शन में आपको मेरी व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिल जाएगा। आप उसमें ज्वाइन होना चाहते हैं तो ग्रुप में डेली के जो इश्तिहारात आते हैं जॉब के वो उसमें आपको मिल सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें ताकि आपको घर बैठे जॉब की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो दोस्तों अब बढ़ते हैं अपनी वीडियो की जानिब। एक तो यू डी सी एल डी सी वाले जो हैं यानी अपर डिवीज़न क्लर्क और लोअर डिवीज़न क्लर्क वाले, वो ख़ुसूसन उनको अक्सर को मैसेज नहीं आया, उसके बारे में भी मैं थोड़ा वजाहत से आपको बताता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो अब एक बात बता दूं कि एम ई एस में जितनी भी पोस्टें थी, ठीक है जी, वो मेरा भाई बेशक हेड क्लर्क की हो, ठीक है जी, वो डी ए ई मैकेनिकल हो, डी ए ई इलेक्ट्रिकल हो, डी ए ई सिविल हो, ठीक है जी, और उसके अलावा स्टोर मैन हो और स्वीपर हो, चौकीदार हो, यानी जितनी भी पोस्ट आई थी, ग्राफिक्स हो, ये सारे की मैं इससे डिटेल से आपको सारी तफसील समझाऊँगा कि ये मैसेज क्यों नहीं आ रहा है, इसकी वजह क्या है, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों अब वीडियो जो है शुरू करते हैं। दोस्तों जो तो है ना बात कि जिनको मैसेज आ गए हैं, चाहे वो उनको नॉट सिलेक्ट का आया है या उनको सिलेक्शन का आया या उनको लेटर इशू आ गए हैं, तो उनका तो किस्सा ख़त्म हो गया है। उनको तो अब मज़ीद अब जिनको नॉट सिलेक्ट का आया है उनका भी किस्सा ख़त्म हो चुका है। वो बिल्कुल इंतज़ार ना करें और उनका तो खिता ख़त्म हो गया। मसला उन लोगों का है जिनको कोई मैसेज आया ही नहीं और वो इंतज़ार कर कर के थक चुके हैं कि हमें मैसेज क्यों नहीं आया, ठीक है जी। तो उनकी वजह मैं बताने जा रहा हूँ कि उनको क्यों नहीं मैसेज आया। तो दोस्तों अब बात शुरू करें इस बारे में। और एक बात और बता दूं कि ये जो मैसेज आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है, जो इसका मतलब भी यही है जिन लोगों को ये मैसेज आया है वो भी नॉट सिलेक्टेड हैं, वो भी अब किसी किस्म का इंतज़ार ना करें, ठीक है जी। अब सबसे पहले दोस्तों हम बात कर लेते हैं यू डी सी एल डी सी वालों की। उसके बाद मैं आपको 1 से 5 वालों के बारे में बताऊंगा जिनके ना इंटरव्यू हुए हैं ना कुछ हुआ है, बस सिर्फ उन्होंने अप्लाई किया था, बस उसके बाद उनका किस्सा ख़त्म हो गया और अब उनके लेटर इशू कर दिए गए, ठीक है। लेटर सब के इशू हुए हैं, कोई भी बिल्कुल नहीं रहता ज़रा भी पीछे। भर्तियाँ मुकम्मल हो चुकी हैं, अब पीछे कुछ नहीं रह गया, ठीक है। तो दोस्तों यू डी सी वाले जो हैं या एल डी सी वाले हैं, अपर डिवीज़न क्लर्क और लोअर डिवीज़न क्लर्क, उनके बारे में मैं आपको बता दूं उनके भी लेटर इशू हो चुके हैं, ठीक है। कुछ दोस्त कह रहे हैं जी कि हमें लेटर इशू नहीं हुए या यू डी सी एल डी सी वाले जो है अभी रुके हुए हैं। ऐसा कुछ नहीं है मेरे भाई, लेटर सबके इशू हो चुके हैं। और अगर आपको नहीं मिले तो उसका मतलब यही होगा कि आप जो है वो सिलेक्ट नहीं हुए, आपके इंटरव्यू सही नहीं हुए, ठीक है। आपका जो टाइपिंग टेस्ट है, क्योंकि यू डी सी एल डी सी का टाइपिंग टेस्ट भी था, वो सही नहीं हुआ, बल्कि उसका रिज़ल्ट भी साथ साथ शो हो रहा था, ठीक है। तो आप इस चीज़ पे गौर करें। और किसी को अगर देखें, ये जो बात मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ, ये 1 से 14 वाले जितने भी शामिल हैं सब की बात कर रहा हूँ कि सबसे पहले आप अपना फ़ोन नंबर चेक कर लें कि आपका जो फ़ोन नंबर था वो ठीक था या जो आपने एड्रेस दिया था वो ठीक है कि नहीं। क्योंकि कुछ लोगों को इस वजह से भी प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि कुछ लोगों को लेटर जा नहीं सकते, ठीक है, यानी उनका जो एड्रेस होता है वो
اس ایڈریس پہ ڈاک جاتی نہیں ہے، وہ راستے میں ڈاکیہ چھوڑ دیتا ہے، جس وجہ سے ان کو پرابلم ہوتی ہے۔ تو جن دوستوں کو یہ ذہن میں کلیئر ہے کہ بھائی ہمارا انٹرویو صحیح ہوا تھا، ٹھیک ہے، ہمارا ٹیسٹ صحیح ہوا تھا، وہ اپنے ڈاکیے سے بھی پوچھ سکتے ہیں کہ ہمارا کوئی لیٹر تو نہیں آیا، کیونکہ اور یہ وہی لوگ پوچھیں جن کو امید تھی بالکل کہ ہم نے صحیح انٹرویو دیا ہے، کیونکہ اب بندے کو پتہ تو ہوتا ہے کہ میں نے کیسا انٹرویو دیا ہے، ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں پتہ تو ہوتی ہیں نا۔ تو آپ اپنے ڈاکیے سے پوچھ سکتے ہیں، آپ اپنا فون نمبر وغیرہ چیک کر سکتے ہیں، اپنا نمبر آپ نے آن رکھا ہوا ہے کہ نہیں۔ اگر جن دوستوں کا نمبر آن ہے، ٹھیک ہے، اور ان کے ڈاک ان تک پہنچ سکتی ہے، تو وہ بے شک یو ڈی سی ہیں، ایل ڈی سی والے ہیں، میرا بھائی وہ اب مزید انتظار نہ کریں، ٹھیک ہے، اب ان کو کچھ نہیں آنے والا، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو ایڈریس یعنی آپ ڈاکیے سے تو پوچھ سکتے ہیں، لیکن اب وہ یہ سمجھے نا کہ ہمیں میسیج آئے گا، تو ایسا کچھ نہیں ہے، میسیج کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے، ٹھیک ہے، اب ان کو کوئی میسیج نہیں آنے والا، ٹھیک ہے۔ اب وہ تسلی رکھیں اور کسی اور جاب پہ اپلائی کریں، ٹھیک ہے جی۔ ان کو امید ہے بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب میرا بھائی رہ گئے وہ جو 1 سے 5 والے تھے، جن چھوٹے سکیل والے، جس میں نائب قاصد اور ڈرائیور وغیرہ شامل تھے، ٹھیک ہے۔ ان کے بارے میں ایک بات بتا دوں کہ لیٹر ان کے بھی ایشو ہو چکے ہیں، چاہے وہ نائب قاصد ہے، چاہے ڈرائیور ہے، چاہے چوکیدار ہے، ٹھیک ہے، پیچھے کچھ نہیں رہ گیا۔ میں پہلے بھی 3-4 ویڈیو میں مسلسل یہی کہہ رہا ہوں کہ لیٹر سب کے ایشو ہو گئے ہیں، لیکن ویڈیو آپ غور سے نہیں دیکھتے، آپ غور سے سنتے نہیں ہیں، اور پیچھے نیچے وہی کمنٹ آپ کر رہے ہوتے ہیں، جی میرا نہیں آیا۔ میرا بھائی جب میں کہہ رہا ہوں کہ سب کا آ گیا تو پھر آپ خود سمجھدار ہیں، ٹھیک ہے، آپ کمنٹ کریں، اچھی بات ہے، اور میں الحمدللہ سب کو جو ہے رپلائی بھی کرتا ہوں، اور لمبے لمبے رپلائی کرتا ہوں تاکہ آپ کی تسلی ہو سکے، ٹھیک ہے۔ تو ایک تو یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے تو آپ نے اس کو لائک بھی کرنا ہے، اس سے تھوڑا دل خوش ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ اچھا، اب 1 سے 5 والے جو ہیں میرا بھائی، ان کے لیے بھی یہی ہے کہ اس میں جتنی بھی پوسٹ شامل ہیں، ٹھیک ہے، ان کے اب یہ میرا بھائی نہیں پتا کہ میرٹ کس بنیاد پہ بنا ہے، قرآن اندازی ہوئی ہے، میرٹ ہوئی ہے، کچھ بھی ہوا ہے، یہ اللہ بہتر جانتا ہے، میں نہیں جانتا کہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا، کیونکہ سیدھی بات کوئی بتاتا نہیں ہے۔ پہلے یہ اصول تھا کہ پہلے ایم ای ایس میں جو انٹرویو ہوا کرتے تھے، ٹھیک ہے، بلکہ جب ٹیسٹ ہو رہے تھے اس وقت بھی ہم نے پتہ کیا تھا کہ انٹرویو ہوں گے کہ نہیں ہوں گے، تو انہوں نے یہی بتایا تھا کہ انٹرویو ہوں گے، لیکن بعد میں کرونا کی صورتحال خراب ہو گئی، جس وجہ سے انٹرویو نہ ہو سکے، اور انہوں نے پھر میرٹ بنا دیا یا قرآن اندازی بنا دی، جو بھی ہے بہرحال وہ بنا دیا، ٹھیک ہے۔ تو اب لوگوں کو محسوس اس لیے نہیں ہو رہا کیونکہ اتنی زیادہ درخواستیں تھیں، جس وجہ سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں میسیج نہیں آ رہے، میسیج نہیں آ رہے۔ میرے بھائی انہوں نے میسیج سب کو کیے ہیں، نہیں آئے، یا کچھ اور وجہ تھی، جو بھی بہرحال پرابلم تھی، اس میں سب کو میسیج ایشو ہو چکے ہیں، لیٹر ایشو ہو چکے ہیں، چاہے وہ ڈرائیور ہے، نائب قاصد ہے، کوئی بھی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں کو میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ اگر آپ کا نمبر ٹھیک ہے، آپ کا ڈاک خانے میں رابطہ ہے، تو میرا بھائی آپ پھر یہی سمجھیں کہ آپ سلیکٹ نہیں ہوئے، آپ کی سلیکشن نہیں ہو سکی، ٹھیک ہے۔ تو اب آپ اس قصے کا انتظار کرنا چھوڑ دیں۔ اب بات یہ آتی ہے کہ جو دور کے علاقے ہیں، ٹھیک ہے، آزاد کشمیر ہے، ٹھیک ہے، مظفر آباد والے، یعنی وہ بھی آزاد کشمیر میں ہی شامل ہے، اس سائڈ کے جو دور دور والے علاقے ہیں، گلگت وغیرہ والے، ان کے لیٹر ایشو مطلب ہو تو چکے ہیں، لیکن ان کے جانے میں اگر دیر ہو جائے تو ایک علیحدہ بات ہے، ان کے پہنچنے میں تھوڑی دیر ہو سکتی ہے، یہ تو پاسبل ہے۔ لیکن اگر کوئی نزدیک کا ہے، بڑے شہروں کا ہے، اس کو بھی لیٹر نہ آئے ہوں، تو وہ میرا بھائی اب بالکل انتظار نہ کرے، اب انتظار کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ جب ایم ای ایس کی ویب سائٹ پہ آ چکا ہے کہ بھرتی مکمل ہو چکی ہے، ٹھیک ہے، بھرتی مکمل ہو چکی ہے، بلکہ آپ وہاں سے اردو میں بھی پڑھ سکتے ہیں جو 1 سے 5 سکیل والے ہیں، تو اس کے بعد مزید انتظار کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب آپ اس میں جتنا بھی سکیل ہو، جب واضح میں کہہ رہا ہوں کہ 1 سے 14 میں جتنی بھی پوسٹ تھیں ان سب کو میرے بھائی میسیج ایشو ہو چکے ہیں۔ اب آپ انتظار کریں گے تو آپ کی مرضی ہے، لیکن اس کا فائدہ آپ کو کوئی نہیں ہوگا، کیونکہ اب مزید کوئی میسیج نہیں آنا، ٹھیک ہے، کوئی لیٹر اب مزید نہیں آنا، سب کا قصہ ختم ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، ایم ای ایس کی گیم ختم ہو چکی ہے، گیم اوور ہو چکی ہے۔ اب جس نے انتظار کرنا ہے میرا بھائی اپنے شوق سے کرنا ہے، اور بہت سی جاب آ رہی ہیں، اس میں آپ اپلائی کریں تو انشاءاللہ اگر آپ کی قسمت میں ہے تو آپ کو میرا بھائی کہیں نہ کہیں جاب مل جائے گی، اگر نہیں ہے تو پھر کچھ نہیں ہو سکتا،
تو میرا بھائی امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور مجھے اب اجازت دے دیں، اگلی ویڈیو میں ملیں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔